Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا جو خوب دلوں کے بھید جانتا ہے. تمام دوستوں کو میری طرف سے بہت بہت زیادہ السلام علیکم. میں تمام دوستوں کا بہت شکر گزار ہوں جن دوستوں نے میرے چینل سیٹلائٹ انفو کو سبسکرائب کیا ہے, اور جن دوستوں نے ابھی تک میرے یوٹیوب چینل سیٹلائٹ انفو کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے یوٹیوب چینل سیٹلائٹ انفو کو سبسکرائب کر لیں. آل نوٹیفکیشن پر کلک کریں تاکہ ہر ایک ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے. تو آج میں اس ویڈیو کے اندر آپ کے لیے ایک آفر لے کے آیا ہوں. اس طرح کے پہلے بھی میں نے ایک آفر دی ہے سی لین کی, جو ایم جی کیم کی سی لین ہوتی ہے, شیئرنگ سی لین. تو اس میں آفر یہ ہے کہ تمام دوست ویڈیو کا مکمل دیکھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ میں نے یہ آفر کیا دی ہے. انشاءاللہ جو آفر ہوگی, جو معیار اس کا ہوگا, وہ معیار سے کم نہیں ہوگی. انشاءاللہ معیار پہ پورے ہم اتریں گے, اور جو چیز ہوگی وہ معیاری ہوگی. وہ انشاءاللہ پانی کی طرح ہماری جو سی لین ہے یہ چلے گی, بجلی کی طرح یہ دوڑے گی. تو میں آپ کو اس ویڈیو میں مکمل بتاؤں گا. تمام دوستوں سے یہی کہیں گے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں, اس کے اندر سے اسپیک نہ کیا کریں تاکہ آپ کو کسی بھی جو مسئلہ میں نے بتایا اس کے اندر اس کی مکمل سمجھ آئے. اگر کٹ کریں گے تو اس کی سمجھ آپ کو نہیں آئے گی. تو بات یہ ہے کہ آپ دوست 600 روپے میں 3 سال کی شیئرنگ جو ہے وہ لے سکتے ہیں. 3 سال کی شیئرنگ صرف اور صرف 600 روپے میں. 3 سال کی شیئرنگ 600 روپے میں حاصل کریں. ایسی آفر نہ تو کسی یوٹیوب چینل نے دی ہوگی اور نہ ہی کوئی دے گا. جو شیئرنگ ہم آپ کو دیں گے وہ 3 سال تک کمپلیٹ ورکنگ میں جائے گی, جس کے اندر نیشنل جیوگرافی چینل چلے گا, اینیمل پلان چلے گا, ڈسکوری چلے گا, ایچ بی او چلے گا, نک چلے گا, نک ورلڈ چلے گا, اس کے علاوہ کلر اس میں چلے گا, اسٹار پلس چلے گا, زی ٹی وی چلے گا, لائف اوکے چلے گا, ایچ بی او کا مکمل جو پیکج ہے وہ چلے گا, زی این مول چلے گا, زی این مول سیلما چلے گا, اسٹار اکسا چلے گا, اس کے علاوہ جتنے بھی انڈین چینل ہیں کلر وغیرہ جو ہے وہ اسٹار پلس, زی ٹی وی ہے, زی این مول سیلما, زی سیلما, زی اسلام ہے, فوکس, اس کے علاوہ جتنے بھی چینل ہیں ڈیزنی, پوگو, ڈوریمون, جتنے بھی کارٹون نیٹورک مکمل جو ہے اس کے اندر کمپلیٹ چلے گا. یہ آپ کو جو ہے 3 سال کی شیئرنگ جو ہے ایم جی کیم کی شیئرنگ صرف اور صرف 600 روپے میں حاصل کریں. اس میں تمام جو چینل ہسٹری کا چینل ہے وہ کمپلیٹ چلے گی. اس کے اندر ایسا کوئی چینل نہیں جو مس ہوگا. سونی پکس اس میں چلے گا, سونی یہ اس میں چلے گا, سونی سب اس میں چلے گا. تو جتنے بھی انڈین ڈی ٹی ایچ کے چینل ہیں 95 ایسٹ جو چینل ہیں مکمل اس کے اندر کمپلیٹ چلیں گے. یہ بہت ہی اچھی آپ دوستوں کے لیے گڈ اور بہت ہی اچھی آفر ہے. جس طرح کے یہ آپ چینل دیکھ رہے ہیں, یہ تصویریں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں میری ویڈیو کے اندر, یہ تمام چینل جو ہے اس شیئرنگ کے اندر ورکنگ کریں گے. 3 سال کی شیئرنگ ہے, یہ 3 سال کی جو شیئرنگ ہے اس کی بہت ہی کم پرائز ہم نے لگا دی ہے. اور یہ جو آفر ہے یہ 1 مہینے کے لیے آفر ہے. جتنے بھی دوست مجھے 1 مہینے کے اندر کانٹیکٹ کریں گے ان کو یہ شیئرنگ جو ہے وہ ملے گی. میرا نمبر سکرین کے اوپر بھی شو ہو رہا ہے, واٹس ایپ کا نمبر ہے. کوئی دوست واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں, واٹس ایپ پہ کال کر سکتے ہیں, اور میرے نمبر پہ کال کر سکتے ہیں. تو یہ لین آپ کو بہت ہی کم پرائز میں ملے گی, بہت ہی اچھی ملے گی. جو دوست میرے چینل پر نئے ہیں تو ان دوستوں سے میری گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل سیٹلائٹ انفو کو سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, شیئر کر دیں, اور نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم.